الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الوحدة التاسعة، الدرس الأول، لغة القرآن. ما معنى اللغة؟ language، لغة القرآن، language of القرآن. في هذا الدرس نتحدث عن لغة القرآن الكريم. هذا الدرس أمامنا كالحوار، يعني هناك مدرس وطالب، هما يتكلمان عن هذه اللغة. فالبداية أنا أقرأ وأنتم تقرؤون معي. نبدأ. المدرس: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاح اسم الطالب، صلاح. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. المدرس: أين تدرس يا صلاح؟ يا صلاح بدون التنوين، بغير التنوين. يا صلاح، يا زيد بدون التنوين. صلاح: أدرس في شعبة اللغة العربية. أدرس في شعبة اللغة العربية. المدرس: لماذا تدرس اللغة العربية؟ لماذا تدرس اللغة العربية؟ صلاح: أدرس اللغة العربية أدرس اللغة العربية لأفهم لغة القرآن الكريم لأفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. والحديث الشريف. المدرس: أجل أجل. إن اللغة العربية إن اللغة العربية لغة العلوم الإسلامية لغة العلوم الإسلامية وهي اليوم لغة عالمية. صلاح: أنا أحب اللغة العربية. المدرس: وفقك الله. نقرأ مرة أخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أين تدرس يا صلاح؟ جب سنگل نام رہتا ہے ایک لفظ کا، دو لفظ نہیں، جیسے عبداللہ میں دو لفظ ہو گئے، عبد اور اللہ، لیکن جب سنگل لفظ کا رہے گا اور اس کو ندا دیا جائے، یعنی پکارا جائے یا صلاح یا زیدو، تو وہاں پر کیا رہے گا؟ مبنی علی الضم، مرفوع رہے گا، جیسے یہاں ہے صلاح. جب سنگل لفظ رہے گا، ایک لفظ، جیسے صلاح، زیدو، مبارک، اگر دو لفظ ہے، جیسے عبداللہ میں دو ہے، عبد اور اللہ، اگر ایک لفظ ہے تو جب اس پر ندا رہے گی یا حرف ندا لگائیں گے تو کیا ہے وہ؟ مرفوع، مبنی علی الضم، کیا رہے گا؟ مبنی علی الضم، ہمیشہ مرفوع. اور اگر دو لفظ والا ہے، جیسے عبداللہ ہے، عبد الرحمن ہے، تو پہلا حرف کیا ہوگا؟ پہلا لفظ کیا ہوگا؟ مبنی علی الفتح، یا عبداللہ، یا عبد الرحمن، پہلا مبنی علی الفتح، اور دوسرا تو مضاف الیہ ہے اس لئے مکسور، دوسرا جو ہے وہ مضاف الیہ، تو مضاف الیہ والی ترکیب میں پہلا جو ہوگا مبنی علی الفتح ہوگا اور دوسرا مکسور ہوگا، جبکہ ایک لفظ والے میں اگر اس کو منادا بنائیں گے اور حرف ندا کے ساتھ پکاریں گے تو وہاں پر کیا ہوگا؟ مبنی علی الضم، مبنی علی الضم. تو یہاں پر یہی ہے، یا صلاح میں کیا ہے؟ مبنی علی الضم، کیونکہ یہ سنگل لفظ ہے، ایک لفظ ہے. ادرس فی شعبۃ اللغۃ العربیہ. لماذا تدرس اللغة العربية؟ أدرس اللغة العربية
لأفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. أجل أجل معنى أجل مطلب اجل یعنی جو بات کہی گئی اسی کی تائید ہو رہی ہے. اجل کا ایک معنی ہاں کہ ہاں, لیکن تائید والے لہجے میں کہ ہاں صحیح ہے, یہ ہونا چاہیے. تو اب جیسے اوپر کہے لأفهم لغة القرآن الكريم, لغة القرآن الكريم والحديث الشريف, تو اس کے جواب میں کرے اجل ہاں کیوں نہیں. ان اللغة العربية لغة العلوم الإسلامية وهي اليوم لغة عالمية. أنا أحب اللغة العربية وفقك الله. اس میں سے کوئی لفظ یا کوئی جملہ جو سمجھنے میں دقت ہو ایک بار میں پھر پڑھتا ہوں, جہاں سمجھنے میں پریشانی اس کو بتلائیے, اس کی وضاحت کی جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اینا تدرس یا صلاح. مفہوم واضح. اینا تدرس ویر. ادرس فی شعبۃ اللغۃ العربیۃ. شعبہ فیکلٹی ڈپارٹمنٹ. ادرس فی شعبۃ اللغۃ العربیۃ. لماذا تدرس اللغۃ العربیۃ؟ ادرس اللغۃ العربیۃ لأفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. ہاں قرآن اور حدیث کی زبان سمجھنے کے لیے, لغت القرآن قرآن اور حدیث کی زبان سمجھنے کے لیے. اجل اجل یعنی اچھا. ان اللغة العربية لغة العلوم الإسلامية اسلامی علوم کی زبان. وهي اليوم لغة عالمية اور یہ آج کے زمانے میں انٹرنیشنل لینگویج ہے. موصوف صفت. انا احب اللغة العربية وفقك الله. اب آپ لوگوں میں سے دو لوگ ایک مدرس بنے اور ایک صلاح بنے اور گفتگو کریں. کون مدرس بن رہے ہیں کون صلاح؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اين تدرس يا صالح؟ صلاح. يا صلاح في شعبۃ اللغۃ العربیۃ. لماذا تدرس اللغۃ العربیۃ؟ مزید دو لوگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اين تدرس يا صلاح؟ ادرس في شعبۃ اللغۃ العربیۃ. لماذا تدرس اللغۃ العربیۃ؟
أدرس اللغة العربية لأفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. أجل، إن اللغة العربية لغة العلوم الإسلامية، وهي اليوم لغة عالمية. أنا أحب اللغة العربية. وفقك الله. وهي اليوم لغة عالمية. مزيد اور کوئی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام وبرکاتہ. اين تدرس يا صالح؟ يا سلام يا سلام. إن اللغة العربية لغة القدوم الإسلامية، وهي اليوم لغة العالمية. أنا أحب اللغة العربية. وفقك الله. لغة القرآن. بولے لغة القرآن. لغة القرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أين تدرس يا صلاح؟ يا صلاح. أدرس في شعبة اللغة العربية. في شعبة اللغة العربية. في شعبة اللغة العربية. لماذا تدرس اللغة العربية؟ لماذا تدرس اللغة العربية؟ لماذا تدرس اللغة العربية؟ أدرس اللغة العربية لأفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. أدرس اللغة العربية لأفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. أجل، إن اللغة العربية لغة العلوم الإسلامية، وهي اليوم لغة عالمية. إن اللغة العربية لغة العلوم الإسلامية، لغة العلوم الإسلامية، وهي اليوم لغة عالمية. أنا أحب اللغة العربية. أنا أحب اللغة العربية. أنا أحب اللغة العربية. وفقك الله. وفقك الله. وفقك الله. ندخل في التدريبات.
أجب عن الأسئلة الآتية إجابة كاملة. أجب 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 عن الأسئلة الآتية إجابة كاملة. لغة القرآن الكريم وہ تو مضاف مضاف لے گئے اور اس کے اور پہلے والے اس میں یعنی ادرسو فی شعبۃ اللغۃ اس میں فی حرف حرف پہ جانے کی وجہ سے اسے تو لماذا تدرس اللغۃ العربیہ تم کیا ترکیب ہے لماذا تدرس اللغۃ العربیہ یہ اللغۃ پہ جو نصب ہے فتحہ جسے ہم کہہ لیں وہ مفعول بھی ہونے کی وجہ سے ہاں ہاں تدرسو فعل ہے اور وہ مفعول بھی تدرسو میں انت ضمیر فاعل ہے اینا یدرسو صلاح اینا یدرسو صلاح کیا جواب ہوگا کیا جواب ہوگا یدرسو صلاح تنوین کے ساتھ یدرسو صلاح فی شعبۃ اللغۃ العربیۃ یدرسو صلاح فی شعبۃ اللغۃ العربیۃ یہ ترکیب سب سے اچھی ہے سوال کے مطابق لیکن اگر آپ صلاحن کو پہلے بھی کر دیں تو بھی جواب درست ہے صلاحن یدرسو فی شعبۃ اللغۃ العربیۃ ماذا یدرسو ماذا یدرسو صحیح بات یدرسو اللغۃ العربیۃ عربک لینگویج یدرسو اللغۃ العربیۃ لماذا يدرس صلاح اللغة العربية؟ لماذا؟ يدرس صلاح اللغة العربية ہاں صیغہ بدلے گا ہاں لیفہم غائب کا صیغہ تو لماذا يدرس صلاح اللغة العربية؟ يدرس صلاح اللغة العربية ليفهم لیفہم لغت القرآن الکریم والحدیث الشریف تو مکمل جواب کیا ہوگا یدرس صلاح اللغت العربیت لیفہم لغت القرآن الکریم لیفہم لغت قرآن الكريم والحديث الشريف لماذا تدرس اللغة العربية یہ سوال آپ سے لماذا تدرس اللغة العربية ندرس یا ادرس آدمی اپنے بارے میں اب ہاں کیا جواب ہوگا ندرس ہے تو لنفہم تو لنفہم چاہے آپ ڈائریکٹ القرآن الکریمہ کہیں یا لغت القرآن الکریمی والحدیث الشریف کون بولے گا اس کا جواب لماذا تدرس ہر کوئی اپنے بارے میں بتائے لماذا تدرس اللغة العربية ہاں وہی نہیں ہر کوئی جواب دے گا اس کا لماذا تدرس اللغة العربية ہر کوئی جواب دے ایک طرف سے چلیں پیچھے سے عبدالرب بھائی ماشاءاللہ انت ادرس لغة العربية لأفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. ما شاء الله. أنت. ضرورة نہیں. لغة العربية لأفهم لغة القرآن الكريم
ما شاء الله. أنت أدرس اللغة العربية ليفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. ما شاء الله. لأفهم لأدرس أفهم. ندرس اللغة العربية لنفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. طيب أنت ندرس اللغة العربية لنفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. أنت أدرس اللغة العربية لغة العربية لأفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. جيد ما شاء الله ممتاز. تو جب ہم واحد میں جواب دیں گے تو ادرس اللغۃ العربیۃ لافہم لغۃ القرآن الکریم والحدیث الشریف، اور جب متکلم جمع کے صیغے سے جواب دیں گے ندرس اللغۃ العربیۃ لنفہم لغۃ القرآن الکریم والحدیث الشریف، اور اگر ہم لغا کا لفظ نکال دیں لنفہم القرآن الکریم والحدیث الشریف. آگے کہتے ہیں اربط الجملتین کما فی المثال، اربط الجملتین کما فی المثال، مثال میں جیسے ایسے دو جملوں کو جوڑیے، مفعول بھی بنے گا. ابھی لغت کا لفظ جو ہے تو وہ مفعول بھی بن رہا ہے، تو اربط الجملتین کما فی المثال کی مثال میں جیسے ہے ایسے ہی دو جملوں کو جوڑیے. دو جملے دیے ہیں ان کو جوڑنا ہے. پہلا جملہ ہے ادرس العربیتا، اور دوسرا جملہ ہے افہم القرآن الکریم. اب ان دو جملوں کو جوڑ کر بنایا جا رہا ادرس اللغۃ العربیتا لافہم القرآن الکریم، سمجھ گئے؟ ادرس اللغۃ العربیتا لافہم القرآن الکریم، پہلے اور دوسرے جملے کو جوڑا گیا ہے. کیسے جوڑا گیا وہ سمجھ گئے؟ کہاں پر جوڑا گیا ہے؟ لافہم القرآن الکریم. دوسری مثال، اب مثال دے رہے ہیں کہ اس کو آپ جو ہے جوڑیے. پہلا جملہ ہے ادخل المکتبۃ اقرأ الصحیفۃ، ادخل المکتبۃ اقرأ الصحیفۃ، کون جوڑے گا؟ من یربط لی، آپ اوپر دیکھیں لی افہم القرآن الکریم، لی اقرأ الصحیفہ. لام یہ جو ہے جو مضارع پر داخل ہو رہا ہے، یہ لام کے ہے. جب لام داخل ہوتا ہے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ وہاں پہ لام کے بعد ان پوشیدہ رہتا، ان ہاں وہ ان پوشیدہ رہتا، اور ان جب مضارع پہ داخل ہوتا ہے تو اس کو مفتو کر دیتا ہے حالت نصب میں. تو اسی لیے لِأَقْرَأَ الصَّحِیفَةَ، لِأَقْرَأَ الصَّحِیفَةَ. الصحیفہ کیوں منصوب ہے؟ الصحیفہ کیوں پڑھ رہے ہیں ہم؟ مفعول بھی ہے، مفعول ہونے کی وجہ سے. تو کیا جملہ بنا؟ ادخل المکتبۃ لِأَقْرَأَ الصَّحِیفَةَ. سب پڑھیں ادخل المکتبۃ لأقرأ الصحیفۃ. دوسرا جملہ ہے، دوسری مثال میں افتح الباب، اور دوسرا جملہ ہے اخرج من الفصل. افتح الباب اخرج من الفصل، من یربط؟ تفضل. من الفصل،
نہیں ہاں پھر سے بولیے افتح بابا لی اخرج نہیں پہلے جو بول رہے تھے وہی صحیح تھا ہاں لی اخرج لی اخرج صرف آخری کلمہ مفتوح ہوگا لی اخرج من الفصل آپ ایک بار اچھے سے بولیے دوبارہ سب ریپیٹ کریں گے افتح الباب لأخرج من الفصل مرة افتح الباب لأخرج من الفصل افتح الباب لأخرج من الفصل یہ البابا کیوں پڑھ رہے ہم بابا مفتو مفول بھی ہے اور من الفصلی لی کیوں پڑھ رہے ہیں من حرف جر کی وجہ من حرف جر اور لی اخرجا کیوں پڑھ رہے ہیں اخرجا لام کی وجہ سے لام کی وجہ چلیں تیسرے مثال میں پہلا جملہ ہے ارکب الطائرہ اذهب الى الرياض من يربط کون کرے گا اسے دونوں جملوں کو جوڑنا ہے کون جوڑے گا ارکب الطائرہ لأذهب الى الرياض ارکب الطائرہ لأذهب الى الرياض سمپل الطائرہ جہاز ارکب الطائرہ میں جہاز پر سوار ہوتا ہوں لأذهب الى الرياض تاکہ میں ریاض جاؤں تو ریاض جانے کے لیے میں جہاز پر سوار ہوتا ہوں ارکب الطائرہ لأذهب الى الرياض ارکب الطائرہ لأذهب الى الرياض یہ الطائرہ الطائرہ کیوں پڑھ رہے ہیں تو مونس کو الطائرہ مفتوح کیوں پڑھ رہے ہیں منصوب کیوں پڑھ رہے ہیں مفعول مفعول ہے لیکن مفعول بھی نہیں ہے مفعول کے بھی اقسام ہیں مفعول کی بھی کئی قسمیں ہیں تو کیا ہے یہ ویسے اس کو مفعول بھی ہی کہیں ایک ہوتا مفعول فی مفعول فی میں نہیں نہیں وہ تو فعل کی قسم ہے یہ مفعول جو ہے تو مفعول بھی جس پر کام ہوا اور مفعول فی جس میں کام ہوا تو مفعول فی ایک تو وقت ہوتا ہے دوسرا جگہ مکتبہ بھی جو گزرا مفعول فی ہوگا نا کہاں سے کون سا مکتبہ برابر مفعول فی مفعول فی تو وقت ہو یا جگہ وقت یا جگہ جب وقت رہے گا یا جگہ تو وہ مفعول فی ہوگا ہاں وہ حال مفعول نہیں ہوتا ایک نصب ہوتا منصوب ہوتا ہے قاعدہ ہے لیکن وہ مفعول نہیں ہوتا تو مفعول بھی جس پر کام ہوا مفعول فی جس میں کام ہوا یا تو وہ وقت ہوگا یا پھر جگہ زمان مکان ظرف زمان ظرف مکان یہ دو چیزیں ہیں نہیں مفعول بھی نہیں ہوگا مطلب مفعول ہوگا لیکن مفعول فی ہوگا ہاں تو طیارہ بھی ہے تو ارکب الطائرہ لأذهب الى الرياض ارکب الطائرہ لأذهب الى الرياض چوتھا جملہ ہے چوتھی مثال میں پہلا جملہ ہے اذهب الى المستشفى اور دوسرا جملہ ازور صدیقی ازور صدیقی کون جوڑیں گے من یربط اذهب الى المستشفى
لأزور صديقي، لأزور صديقي. تو ازورا کیوں پڑھا ہم نے؟ لامے کی وجہ سے، لأزور صديقي لامے کی وجہ سے. اور صدیقی کس حال میں ہے؟ حالت جر میں، حالت نصب میں، حالت رفع میں، کس حال میں ہے؟ کس حال میں ہے؟ حالت جر میں، حالت نصب میں. لأزور صديقي، لأزور صديقي، تاکہ میں اپنے دوست کی زیارت کروں. تو مفعول بھی بن رہا ہو، لأزور صديقي مفعول بھی بن رہا ہے. تو حالت نصب میں ہے، اصلا اس کی حالت جو ہے وہ حالت نصب ہے، لیکن یا چونکہ آئی بھی متکلم کی، اس وجہ سے وہ اس وقت حالت جر میں نظر آ رہا، کسرہ ہے اس کے اوپر. اب اگلی مشق جو ہے وہ ہے اسأل جارک عن، اپنے پڑوسی سے پوچھئے، اپنے پڑوسی سے پوچھئے. تو دو دو ہو جائیں، دو دو فرد ہو جائیں اور سوال کریں، جیسے ہے مکان دراستی ہی، تو کیا سوال کریں گے؟ ہاں اینا، اینا، اینا تدرسو، مکان دراستی، آپ اپنے ساتھی سے اس کے پڑھنے کی جگہ کے بارے پوچھیں گے، پوچھیں گے اینا تدرسو، مکان دراستی اینا تدرسو. دوسرا ہے نوع دراستی ہی، اس میں کیا پوچھیں گے؟ لا ماذا تدرسو، ماذا تدرسو. تیسرا ہے سبب دراستی لتلک المادہ، کیا آپ لتلک المادہ، یہ مادہ کیوں پڑھ رہے ہیں آپ؟ تو لماذا تدرسو اللغہ العربیہ یا جو بھی فن ہو. ہاں تو پوچھیں اور جواب دیں. اب سوال، تین سوال ہو گئے، ایک کیا ہے اینا تدرسو، ماذا تدرسو، لماذا تدرسو. چلیں آگے، دوسرا سوال چلیے میں پوچھتا ہوں، میں پوچھتا ہوں مکان دراستی اینا تدرسو، اینا تدرسو، ہر کوئی اپنے بارے میں بتائے اینا تدرسو، جواب بہت سوچ سمجھ کے. فی مرکزل، فی مرکزل، فی مرکزل نہیں، فی مرکزل، مضاف مضاف الیہ کی ترکیب ہے. تو کیا جواب دیں گے؟ طيب ماذا تدرسو، ندرسو القرآن الكريم. آپ اس کو جیسا شعبہ جو ہے نا، آپ یہی نام لے سکتے ہیں. اب جیسے مثال کے طور پہ وہاں شعبہ عربی ہے، تو شعبہ عربی میں عربی ایک چیز ہے. اب یہاں پر ہمیں معلوم ہے کہ کن فقیہن میں کیا پڑھایا جا رہا، تو ہم نے کہہ دیا ندرسو فی شعبت کن فقیہن، فی شعبت کن فقیہن. اب اس میں سوال ہوگا کہ لماذا تدرسو فی شعبت کن فقیہن، لأفہم الدین الاسلامی یا لأفہم الشریعہ، یعنی پوری شریعت کو سمجھنے کے لیے، کچھ معلومات کے لیے
ہے نا. پھر اب کیوں لازالۃ الجہل عنی وعن المسلمین, بہترین جواب. نہیں نہیں لماذا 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 تدرس اور کوئی سوال؟ كيف وصلت الى المركز؟ وصلت بسيارتي. متى وصلت when reached وصلنا بعد العشاء متى ساعة الساعة الواحدة صباحا أم مساء؟ صباحا. صباحا. ماذا درستم بالأمس؟ الكتاب القراءة في اللغة العربية. الكتاب دروس في القراءة أمس. كان شام طيب. ندرس أنا لا موجود. أمس كشف الشبهات والتفسير. طيب. أمس يعني كل غزرا هو كل غزرا هو دين. وماذا درستم اليوم؟ ندرس مواد مختلفة كتبا مختلفة منها مناهج منها أصول الدعوة وكشف الشبهات وغيره. طيب كنت غير موجود كنت غائبا من منكم كان غائبا بالأمس بعد المغرب. أي أنت حضرت الصباح كنت حاضرا في الصباح. طيب وهل هناك درس بعد الظهر بالأمس؟ لا. ما كان درس بعد الظهر بالأمس. استرحنا بعد الظهر. نمنا. رقدنا لیٹے ہم. أين تعشيتم أمس؟ تعشيتم في
dinner dinner في مطبخ مركز الإمام البخاري. كيف كان مطبخ مطعم مطعم كيف كان العشاء؟ الحمد لله كان العشاء دينر بردون وطال أكلنا أكلت أنا أكلنا نحن أو تعشينا دينر تعشينا تعشينا الأرز والعدس والخضروات بالأمس أيوة الأرز الأرز ما أكل اللحم سمعت بالأمس في الغداء كان لحم طري لحم طري بعد الظهر أيوة أيوة في الغداء دوپہر کے کھانے میں تازہ گوشت تھا کیسا بولیں گے سر ناکل بعد ناکل فی الغدی اکلنا اکلنا لحما طریا اکلنا لحما طریا فی الغدا فی الغدا اچھے ایسے کہ میں نے کل رات کا کھانا یہاں نہیں کھایا انا کا ما تعشيت هنا بالامس ما تعشيت هنا بالامس يا ما اكلت العشاء ما اكلت العشاء غدا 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 الغدا والعشاء الغدا لانش العشاء دينر والفطور بريكفاست الافطار والفطور بريكفاست العشاء دينر الغدا لانش الفطور بريكفاست طيب وكم مرة شربتم الشاي مرتين مرتين كم مرة شربتم الشاي شربنا الشاي مرتين طيب ومع الشاي واي كان هناك واي شاي واي كان هناك واي هل هناك شيء من واي مومل شاي واي شاي کے ساتھ کچھ واي بھی تھا بسکٹ میرا بیٹا ابھی بول رہا ہے نكتفي بهذا القدر ونلتقي إن شاء الله في الغد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته